साथ परवरदिगार, क्योंकि भाई आप लोगों ने बहुत ही इस ख़ानदान की काम किया है यहाँ पर। मौलाना मोहम्मद अली जौहर का सुने ना, आपके वालिद साहब का मैं बहुत ही मशकूर हूँ। ले लिया? जी हाँ लिया है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह अकबर। माशाल्लाह। ये मेरे भाई हैं ख़ास, ये भी भाई हैं मेरे, और ये बड़े भाई आज़म खान साहब के, जिन्होंने अली ब्रदर्स का बहुत यहाँ पे नाम किया है माशाल्लाह से। और भाई अल्लाह आपकी करे, मोहब्बत है, आपकी मोहब्बत सर आंखों नहीं हकीकत बयान कर रहा हूँ मैं। अल्लाह ताला किसी को ज़ाया नहीं करता। और आपके छोटे भाई अब्दुल्ला जो यंग हैं, इंडिया के MLA जो यंगेस्ट हैं और बहुत डेयरिंग हैं माशाल्लाह से। बहुत आपको सलूट मोहब्बत, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है भाई, चलिए जज़ाकल्लाह मेरे भाई। आज 7 सितंबर 2017, जज़ाकल्लाह। भाई को भी सलाम बोला। आपको कितने बच्चे भाई? मेरा एक बेटी है। माशाल्लाह, मुझे 14 बच्चे हैं। अरे माशाल्लाह, 7 बेटियाँ 7 अरे बेटे। अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे बारे में बताऊंगा, ओके? अब्बा से मिलिएगा अब आधे घंटे में। ज़रूर मिलूंगा। और आपका काम कहाँ है यहाँ पे? रुकी कहाँ है? आगे आया हूँ, रुका नहीं हूँ कहीं पर। अच्छा, फ़ोन नंबर मिल सकता है आपको? अभी दे दूंगा बाबू, मैं आपको अभी आप आधे घंटे हो ना? जी हाँ, मैं हूँ आपको मैं। दूंगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह मैं वेट कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अब्बा अब्बा आधे घंटे में आ जाएंगे इंशाल्लाह। वो लड़का है ना महबूब, और बरकत दे। अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तारीख़ 8 सितंबर 2017 है। देखो कितना अच्छा नज़ारा है, ये देखो। ये मेरा वीडियो है आज़म भाई और उनके अहले ख़ानदान को, अब्दुल्ला को, यंगेस्ट MLA ऑफ इंडिया के एक इलाके के MLA, उनको अल्हम्दुलिल्लाह जो एक रूहानी लगाव है आप लोगों से। मैं ईसा मसीह महदी अलैहिस्सलाम, आज़म भाई बोल रहे हैं कि भाई हमारी जान के ख़ुद लाले पड़े हुए हैं, हमारे ख़ुद दुश्मन बने हुए हैं, हमारे सर पर मौत खेल रही है, दुश्मन जो है ना हमें ख़त्म करना चाहते हैं, फ़लाँ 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 और अल्लाह बचाना चाहता है। अब कह दीजिए नरेंद्र मोदी से कि हम आपके भगवान शिवा महादेव हमारे साथ हैं। आ जाइए इधर। आप कह दीजिए योगी से और अखिलेश यादव से, भगवान शिवा आपके ओरिजिनल, हमारे कुरान हदीस से तस्दीक हो गई कि वही ईसा मसीह महदी अलैहिस्सलाम है। आ जाइए हमारे तरफ। चलिए मिल के साथ चलते हैं। आप कह दीजिए सारे वहाँ के प्रेसिडेंट अमेरिका से कि आपके जीसस क्राइस्ट हमारे साथ हैं। कह दीजिए सारे यहूदियों से, इजराइलियों से, इसराइल मुल्क से कि आपके मशीख बिन डेविड जिसका इंतज़ार कर रहे थे वो हमारे साथ हैं। आ जाइए। लेकिन याद रखिए मैं शरीयत इस्लाम की बात कर रहा हूँ, सबको इसी में आना है, क्योंकि ये महाविष्णु का कुरान है। महाविष्णु यानी यकोमकार, यानी अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया था, यानी डाउनलोड किया था। और इससे कुरान को रूह भी कहा गया है। कुरान में आप गौर करने का आयत है, यानी वो इन्फॉर्मेशन अल्लाह की तरफ से आई है। तो फिर आपको अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अब आपको स्ट्रांग होना है। आप जिस ख़ानदान के नाम को आपने चमकाया है रामपुर में, मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी, शौकत अली रोड, बी अम्मा के नाम से, यानी मेरी सग्गी सकड़ दादी और मेरे सग्गे सकड़ दादा हाफिज़ अब्दुल अली और बी अम्मा आबाद। आपके मेरे एक फ़ोटो की यादगार रखता हूँ मेरे साथ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई मिले हैं। और मेरा एक है आपसे गुजारिश, शियाओं को और सारे फ़िरक़ों को एक करने में मेरा साथ दीजिए और तहक़ीक़ करेंगे उलमाए दीन, मेरे शिया भाइयों के भी उलमाए दीन और सुन्नत के जमात के। और यही मिशन पे हूँ मैं। थोड़ा सा ऐसे हो जाए मेरे भाई। और अगर कोई हमें गाली भी दे, अगर कोई मारने की धमकी भी दे, तो हमें सब्र करके पूरी उम्मत को बचाना है इंशाअल्लाह। हम ही चाहते हैं कि आलम इंसानियत में जी, और ख़ास तौर पे आलम इस्लाम में इत्तेहाद पैदा हो। और हम वो लोग हैं, हम उन अजीम शख्सियतों के फॉलोअर्स हैं कि जिन्होंने राह हक़ में हर कुर्बानी दी। हम अपने मुल्क हिंदुस्तान के साथ हैं और हम अपनी मिल्लत के साथ हैं, और ये चाहेंगे कि शिया सुन्नी और जितने भी मसलक हैं जो बन गए हैं वो किसी भी तरह से एक हो जाए, बस किसी भी तरह से एक हो और जाए। अगर फिर भी ना इत्तेफाक़ी है तो खामोश रहें, बस एक दूसरे के खिलाफ ना करें। ना बिल्कुल नहीं कहना। आपको मालूम है मैं इतना आंसू इतना रोया हूँ ISIS की हरकत देखकर शिया भाइयों के लिए। आखिर उनका गुनाह क्या है? मोहब्बत अहले बैत से, और भले कुछ भी हो ये जुल्म नहीं करना चाहिए।
یہ ظلم ہے، یہ غیر انسانی حرکت کیے ہیں. اور میں الحمدللہ دیکھیے اسلام یہ درس دیتا ہے. میں میرے آنکھ سے حصہ ادھر کا دیکھتا ہوں، جس طریقے سے حرکتیں ہوئی ہیں، اللہ کی قسم ہے پروردگار، یہ اہل بیت کے چاہنے والوں کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے، میں اس کی مذمت نہیں بلکہ ضرورت پڑے تو میں ان کو بھی نہیں مارنا چاہتا، میں ان کو بھی بچانا چاہتا ہوں. وہ چاہے کچھ بھی کر لیں، وہ ایک دوسرے کے گلے لگ جائیں. دیکھیے کسی بھی طرح کے ظلم کی کسی کو اجازت نہیں ہے، اور جو ظالم ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں، اور جو مظلوم ہے ہم اس کے ساتھ ہیں. جب بھی میں مظلومیت کو دیکھتا ہوں یا دوسری طرف ظلم کو دیکھتا ہوں تو مجھے کربلا یاد آ جاتی ہے. اور کربلا نے ہمیں یہ درس دیا ہے کہ ہمیں راہ حق پہ کھڑا ہی رہنا چاہیے، بھلے ہی ہماری کوانٹٹی کتنی ہی کم کیوں نہ ہو، لیکن ہمیں حق کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے. اور انشاءاللہ میں یہاں یہ کہوں گا کہ ہم سب لوگ اتحاد سے، اتفاق سے اور امن و شانتی سے اپنے اس پیغام کو آگے بڑھائیں. جی. اور میں بتاؤں معین پٹھان بھائی، مسیح دجال مرزا غلام احمد قادیانی اس کے خلیفہ 100% ثابت ہوئے ہیں سارے حدیثوں سے. بہار الانوار حدیث کی بھی میں عزت کرتا ہوں کیونکہ سچ ثابت ہوئی ہے الحمدللہ. اس میں انٹرنیٹ کا یوٹیوب کا ذکر موجود ہے، سیٹلائٹ چینل کا ذکر موجود ہے. اور علامہ مجلسی رحمۃ اللہ علیہ کو میں بہت بہت سلام، اور سارے اماموں کو سلام. اور دابۃ من الارض کا ذکر سفید پرندے کی شکل میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کی بیعت کرنے کا ذکر آتا ہے. بہار الانوار حدیث میں مہدی علیہ السلام قتل کریں گے مسیح دجال کا لکھا ہوا ہے بہار الانوار حدیث میں. اور مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم قتل کریں گے، اور حدیث آپ میں آتا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم میں مہدی علیہ السلام ہے. اور تو یہ باتیں پوری ہو گئی ہے. جب لوگوں نے انکار کیا تو دعوت الارض نکلا، وہ نکلا مور سفید جو برڈ کا ذکر آتا ہے بہار الانوار حدیث چیپٹر نمبر 53، 51، 52 میں اگر آپ دیکھیں تو جب مور پلٹ کے ناچتا ہے بیک سائڈ سے تو وہ سفید نظر آتا ہے. آپ یہ بات پوری ہوئی، اس کی تحقیق کریں گے، اور اگر قرآن حدیث کے ساتھ ثابت ہوتا ہے تو پھر اس کے لیے مدد کریں گے، کام کریں گے انشاءاللہ. احمد صاحب جی مولانا محمد علی جوہر کے خاندان سے ہیں. آپ مولانا محمد علی جوہر صاحب کے بڑے بھائی مولانا ذوالفقار علی گوہر صاحب کے پرپوتے ہیں. رامپور آئے ہوئے ہیں. مجھے بہت خوشی ہوئی، آپ اعظم خان صاحب سے ملنے گئے تھے، ان کے بچوں سے بھی، اور ان کے بچوں سے بھی آپ نے ملاقات کری. ہاں. اور جہاں تک ہمارے مذہب کا تعلق ہے تو ظاہر سی بات ہے ہمارے مذہب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں درس دیا، جو پیغام دیا، آپ کا پیغام تھا کہ میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں. جی ہاں جی ہاں، میں تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک قرآن، دوسری میری عطرت، مینس اہل بیت یعنی میرے گھر والے. اور الحمدللہ ہم ہی چاہتے ہیں کہ شیعہ، سنی اور جتنے بھی مسلک کے مسلمان ہیں سب ایک پلیٹ فارم پہ رہیں، اپنے ملک ہندوستان کے ساتھ رہیں اور اپنی ملت کے ساتھ رہیں، اور ایک ٹائم میں ہی جیتے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اور ایک وعدہ کیجیے مجھ سے، آپ لوگ گواہ ہیں کہ تحقیق کریں گے اور میرے خلاف نہ برا بولیے، نہ میرے خلاف کسی کو آنے دیجیے، کیونکہ میں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نشانی ہوں. لیکن اگر علماء دین یا دنیا کے ثابت کر دیے کہ میرا دعویٰ غلط ہے تو میں ہر وہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں جو علماء دین بولے، لیکن سسٹمیٹک ہو. اسلامک کورٹ چیلنج کیا ہے میں نے ورلڈ کو، اور اسلامک کورٹ چیلنج کم سے کم 8-10 دن بیٹھ کے سیکیورٹی کے ساتھ مجھے پورے ثبوت دینے کا موقع دیا جائے، اور سارے ثبوتوں کی تحقیق علماء دین بھی کریں اور شیعہ حضرات کے علماء دین بھی آئیں، کیونکہ یہ اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، بغیر ان کے کام نہیں ہوگا. اس کے بعد فیصلہ سنایا جائے کہ میں اگر جھوٹا مسیح مہدی علیہ السلام ہوں تو پھر مجھے سزا جو رکھیں گے میں قبول کرنے تیار ہوں، جب تک کہ سیکیورٹی ہونی چاہیے، امن ہونا چاہیے. اسلام کا نام امن سے ہے، محبت سے ہے، اور اب ہمیں غلبے کا وقت آ گیا. اب کوئی پالیٹکس ورلڈ کی چلنے والی نہیں، اب صرف خدمت خلق ہوگی، اور اسی میں یہاں پر آیا ہوں. اعظم خان صاحب اور ان کے اہل خاندان نے کافی خدمت کی ہے مولانا محمد علی جوہر کے خاندان کی. انہوں نے زنگ جو لگ گیا تھا ناموں کو یہاں پہ چمکایا ہے، اور میں آیا ہوں وہی شرط لے کر، اور وہ میرے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ. کیونکہ آپ دیکھیے احمد صاحب نے جو بات تحقیق کے لیے کہی ہے، جی ہاں، تو اس پہ تحقیق کی جا سکتی ہے. اس بارے میں تو میرا کوئی کمنٹ نہیں ہے. جی کہ جو اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں اس کے نہ میں ہاں میں کہہ سکتا ہوں نہ میں، بے شک بالکل صحیح ہے، لیکن اس کی تحقیق کی جا سکتی ہے. لیکن ایک سوتریہ کاریگرم ہے جو احمد صاحب یہاں لے کے آئے کہ عالم اسلام کو
टेबल पर बैठ के एक करना है اور سارے مذہبوں کو یہ سمجھانا ہے کہ سارے مذہب کی پیش گوئیاں جو تھی پوری ہوئی ہیں اور ہم ایک ہیں. ہمیں آپس میں لڑنا نہیں چاہیے اور سب کو جنت میں لے کے جانے کے لیے کوشش کرنا چاہیے, کیونکہ اب قیامت کی 10 میجر نشانیاں جو تھیں اس میں سے 6 پوری ہو چکی ہیں, صرف 4 باقی ہیں. 4 عذاب ہے, یاجوج ماجوج, آگ کا نکلنا, سورج کا الٹا نکلنا اور دھواں, اور اس کے علاوہ فلڈ. چلتے ہیں, اللہ حافظ.